छल हो गया। उसी टाइम हदीस पढ़ो, सही मुस्लिम जाके पढ़ो, शल हो गया। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक आदमी हदीस सुनाइए, और हदीस की सुनाई? अल्लाह ने महबूब आका इमाम सजदे वजे तो पिछे वंजो, इमाम को पहले सजदे तो सर न चाओ, इमाम को अगे सबकत न करो, इस गल तो डरो कि अल्लाह तुसाने सर खोते और गद्दे न बना दे। मौलाना अब्दुल रहमान मुबारक पूरी रहमतुल्लाह अलैह तिरमिज़ी शरीफ की शरह लिखा कि एक आदमी का शौक लग गया, उस आका सब्र करो इस हदीस अस्तगफिरुल्लाह, सब ट्राई कर मैं कह जो ना या नहीं आने सजदियां गया इमाम तो पहले सिर पहले चाया, अल्लाह पाक जल्दी की थी, अल्लाह पाक है नहीं कि दात अड़ा बासान उसी टाइम आने शक्ल बदला के अल्लाह खोते नहीं कर छोड़ी, और खोते नहीं शक्ल नहीं हरकत खोते वाली साड़ियां हैं, बंदर वाली शक्ल नहीं बंदर वाली हरकत साड़ियां, खिंजीर नहीं शक्ल नहीं खिंजीर वाली हरकत साढ़े अंदर है। क़यामत करीब मुसलमान राती सो सुन सुबह उठ सुन गाना बजाना शराब बेगैरती बेहयाई, फरमाया बंदर और खिंजीर बन सी उम्मत। उलमा ने कहा अगर बंदर खिंजीर हकीकी शक्ल न बने तब बंदर न काम में नचना कूदना, खिंजीर न काम में बेहयाई करना, ये काम असी सारे पर करने, नचना कूदना साढ़े जाम हो गया। अल्लाह ने महबूब जड़े काम वेखा गलत सहाबा रोक, जिस काम तो मना किया सहाबा रोके, और सहाबा भी रही तर्ज अमल, और सहाबा ऐसे इत्तिबा करने वाले। अबू दाऊद शरीफ किताबुस सलात है कि नबी अलैहि सलाम नमाज शरीफ नमाज में पढ़ा अल्लाह अकबर, दौरान नमाज नबी अलैहि सलाम मोज़े लाए, जूते ला छोड़े, सहाबा भी ला छोड़े, नमाज ने दौरान सलाम फेरा, नबी अलैहि सलाम सहाबा पूछा भाई जूते क्यों ला छोड़े? फरमाया अल्लाह ने महबूब तो सला छोड़े था सभी ला छोड़े, इत्तिबा की थी। फरमाया मेरे को जिब्रील आया, अबू दाऊद सुनन नबी दाऊद सियाह सत्तनी किताब जो एक किताब है, इमाम अबू दाऊद रहमतुल्लाह अलैह किताब सलात हदीस नकल की थी। फरमाया अल्लाह ने महबूब तो सलाइन था सभी इत्तिबा ला छोड़े। फरमाया मैं तालान के मां जिब्रील आन के दसा कि अल्लाह ने महबूब तुसने जूता मुबारक नाल को गंदगी लगी है, ऐसा हटा छोड़ो, अपने को दूर करो। सहाबा इत्तिबा, एक आदमी वेखा सिर कंगी करना मांग नहीं निकली, और तक काफरां ते यहूदियां ते सिखां वेख के मांगा कटना मुसलमान, उन्होंने तरीके ही मुसलमान हो ये ना तो वड्डा बेगैरत बे या तो दुनिया नजर ना दी जड़े इतने थोड़ी जी दाढ़ी इतने वेखो ही रीछ बच्चा ऐसा ने दाढ़ी रही है ई दाढ़ी किस रखी ना ई मुडाना भी ए जई आराम जो दाढ़ी मुडानी अपनी मर्जी ने दाढ़ी है अपनी मर्जी ने के करो पर रहना मुसलमान। जितना मजाक अल्लाह की कसम दाढ़ी ना मुसलमान करना ने इतना काफिर नहीं करने ने। मंजो वेखो नाइया को बैठे लोगों ने दाढ़ियां ने की हालत में बनवाने, वो तड़े मां एक नाई मेरा ताल्लुक आना आना एक हाफिज कुरान मेरे को आया माना मां दाढ़ी एल बना के दे एल अंग्रेजी ना आना मैं उस आखा मैं नहीं बनाना माना कद नहीं बनाना तो तेरा सामान चाह के नाले च वासे हाफिज कुरान दाढ़ी एल बनाना चाहना ऐसा और इबलीस या इबलीस ने चैला ना अक्सर तक की अक्सर तो दाढ़ी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल और जालमो और जाग और काम नहीं तुसा मिले कि अल्लाह ने महबूब नहीं जलाना दाढ़ी, अल्लाह ने महबूब ने रखी सुन्नत, अल्लाह ने महबूब ने पहला कस लिया कणी दाढ़ी सीने दे फैली दाढ़ी, सहाबा दा 17 वाल भी अल्लाह ने महबूब ने दाढ़ी ने खोल के साढ़े सामने रख छे। मेरे मुसलमानों आज असा कुछ प्यार नहीं ई सारे कूल ने ई मां गालियां कढन अवाम कढे मां कमेंटन जी कुछ मरन जाकर बरे मैं ई साफ अक्सने मुसलमान बेअमल ने अमल वाला नहीं है। अमली मुसलमान हो वहां तो ये हालात बनवान पाकिस्तान ने आए तेरे पाकिस्तान ने की पे बढ़ना सारे मुसलमान पे करने तो नबी अलैहि सलाम जिस काम तो रोका साहबा रोका जड़ा काम किया साहबा इत्तिबाज किया। अल्लाह ने महबूब देखा रोटी खाने में बैठे 5 आदमी बखाने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम आगे बैठ गए रोटी शुरू की थी एक बच्चा दौड़ना आया बच्चा नबी अलैहिस्सलाम उन हाथ नपके था हाथ पकड़ के जा खड़ा छोड़ा थोड़ी ढिल लगी एक देहाती आ सही मुस्लिम सही बुखारी शरीफ जी उन्हें दो हाथ अल्लाह ने महबूब भेजा पकड़ के गए साहबा कराम अल्लाह रसूल हाथ क्यों पकड़े फरमाया शैतान वेखा कि बिस्मिल्लाह पढ़ के पर रोटी खाने ते खाने पर बरकत होनी है इस बच्चियां पैजा ताकि वंजे ते बगैर बिस्मिल्लाह तो हाथ लावे ते खाने की बरकत उड़ वंजे फिर इस देहातियां पैजा फरमाया ना दो ने हाथ ने नाल शैतान ना हाथ भी मेरे हाथ च
اللہ نے محبوب نہیں موجودگی شیطان بغیر بسم اللہ تو کھانے والی نہیں موجودگی نے کھانے جو برکت چھک سکنا اور اپنا حصہ پا سکنا تے آج نہ مسلمان جڑا ہوٹل تے بینا کار کھانے بینا سکھا ہندوؤں کو ایک اتنے بیٹھے ایک اتنے بیٹھے دسترخوان تے کھانا زمین تے کھانا اکٹھے کھانا بسم اللہ کٹ کے کھانا یہ مسلمانوں نے وچوں نکل ہی گیا بیٹھے ہاتھ بھی نہیں تونے ناخن ویکونا ہوئے مانی مانی اتنے ناخن رکھے انہیں گندگی پسی عورتہ نہیں میری ماما پیڑا نہیں پیراوا نہیں ہیلا کام کیتا پٹی جو ہاتھ بھی دھولے آن کے روٹی بکھانا بسم اللہ پڑھنا نصیب نہیں نبی علیہ السلام فرمایا کھانے جو برکت آسی بسم اللہ پڑھ اور دعوت کے در کھانے گیا صحیح بخاری شریف یہ نبی علیہ السلام ایک کار دعوت کھانے گئے انہیں آقا نے 5 آدمی آسان اتنے ان کی ساڑھے کو معاملہ جی اگلے ان میں پہنا جی وہاں پوچھنا قاری نصیر صاحب کتنے آدمی جی میں قاری صاحب آنا جی ایسی 5 آدمی آسان قاری صاحب جیسے لان کے بہنا تھا دا ماشاءاللہ لنگوٹے کس کے بیٹھے ہیں اس 5 نے انتظام کیتا میں آنا کہتے صحیح میرے یہاں کوئی مسلمان ہوئے نا تو پلی لمحہ ڈنا ہوئے نا تو جڑے 5 آئے ہوں نا فالتو انہاں کھچا کھچا دے مار کے باہر کٹے چلو منجو میں 50 سا بغیر سام بھی اللہ پاک معاف کرے روٹیاں کھانے میں نا حدیث سے پاک ہے نبی علیہ السلام فرمایا بغیر دعوت تو اگر کوئی گیا دخل سارقن وخرج مغیرن فرمایا ای چور بن کے گیا تے ڈاکو بن کے نکلا کیا ڈاکو تے چور ویکر ہونا دعوت 21 آدمی نہیں ہے دروازہ کھٹکھٹایا اگلے اور آواز دے کے آقا بھائی نائیے کہنا حاجی صاحب قاری نصیر صاحب اور تو دعوت دیتی ہے ایک آدمی آ گیا حاجی صاحب کی کرنا پترے انا یار تو کھا تے 12 تے میں ویسا تے ایک تے بڑا پتر کھا لے ایسا کرنا یا نہیں 5 آدمی نبی علیہ السلام نہ لگائیں دروازے تے پہنچ کے صحیح حدیث سے اللہ نے محبوب دستک دیتی وہ آدمی آئے یا رسول اللہ آؤ جی نبی علیہ السلام فرمایا تو 5 آدمیاں دعوت دیتی ہے تو ایک آدمی میرے نال فالتو آ رہا اگر تیری اجازت ہو سی تو یہ کھاسی ورنہ ایسا واپس کر سکتا اسی مسلمان ہیں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے مننے آ رہا کرو آ جانا مفتی رشید احمد دھیانوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ اپنی بچی نے شادی کی تھی اور شادی نے دوران جنہیں لوگوں دعوت دیتی نکاح واسے انہیں آقا جی دا تو زیادہ آدمی نہ آنسو جس ٹائم نکاح نہ ٹائم ہویا حضرت اپنے خادم آقا آدمی گڑو انہیں آقا جی آدمی 14 فرمایا 4 واپس کر دے چاہے کتھوں بھی آئیں میرے کو دا آ سکتے میں نہ وعدہ خلافی کرنا تیرا کساں کرو دینا یہ ساڑھے کو بارات ہندوانی رسم سکھانی رسم یہ کہڑے نبی نے طریقہ آج میری ماما پینا وری سوئی تے فلانی سوئی تے فلانا کی پکرنی شادی ساری خرابی ہے نا میری ماما پینا نہیں ہے وری سوئیاں تے پرائے کرانچ بنا ہے بس جی پرائے مڑود گڈی بیٹھے نہ کو کاکا نہ ماما نہ کو پرا نہ کو ماروم غیر ماروم تے اچھلنا تے کدنا تے گڈی عورت بیلیے تے آنی وری سوئی پہ ویلی ڈیگ لا تے گانے لا نچڑے ویلی تے نچڑے آنی تے پھر میں کار بیٹھے ہیں کلہ مانی رکھے 5 وقت نمازی تے داڑھی والا تے ماں یا نہ آئی کہ میں اپنی عورتہ کیوں باہر چھوڑا ارے مسلمان بکرن بابا پھنسے نے سارے نے گیت کے میں نے آکا نا ادھر گوڑے تک پھنسے ہوان نا تا کوئی نکل نہیں امیدی ادھر تک پھنس کرے یہ اسے نے آکا ہوا لانے باقی تلو باڈی اندر ہوئی ہوش ہوانی انہی نکل سکتے نکل سن ایک کئی پکا مسلمان بننے سے بغاوت کرنی پیسیا لوکا نال اللہ رسول نال محبت وفا کرنی پیسیا جس طرح صحابہ کیتی ہے ابو بکر صدیقہ اس موڑ کے آندھا ابن دغنا آقا چلو جی میں تو سنہ ذمہ دار اور اعلان کیتا مکہ نے کافرہ جمع کر کے بیت اللہ کو ابو بکر میری پناہ چے کافرہ آقا ساڑھی شروع تھے اور صحابی ویکھیو صحابی نا عمل ویکھو ساڑھا عمل کافرہ آقا ساڑھی شروع تھے ابو بکر صدیق تیری پناہ چے اسی سانا چھیڑ سا مگر کرو باہر نہ نکل سی زورے زورے نہ قرآن نہ پڑھ سی ہی نہ کر سی ہی نہ کر دی قدغن لا دیتی پابندی لا دیتی ابو بکر صدیق کار چلے گئے مسجد بنائی قرآن نے تلاوت کی تھی کافرہ نے بچے تے عورتیں سننے آ گئی مائل ہو گئے پھر ابن دغنا کل کافر آئے اور انہوں نے آکا ابو بکر صدیق تے تلاوت کرنا دے سان ڈارے ساڑھے بچے اپنا دین تے مذہب نہ چھوڑ دیں ایسا سے انہاں منع کرو پھر ابو بکر صدیق کو لایا اور آن کے آکا کہ ابو بکر صدیق تو سے میرا تھوڑا جا خیال کرو اس آقا ابن دغنا میں تیری پناہ چو نکل کے اپنے اللہ کی پناہ آنا میں قرآن پڑھنا نہیں چھوڑ سکتا تو آج نہ مسلمان ہویا نا لوڈ اسپیکر پہ پابندی فلانے پہ پابندی کرونا آ گئی ہے ہاں لتا کھولو تھے لتا چٹو تے سب کچھ کرنے ہو پائے اے جا صحابہ نا کوڑی نہ کرنے نہ نہیں مسئلے آل ہونے لے صحابہ لا کردار
ताउन दी बीमारी आई है, इस तो वड्डी कोरोना तो बीमारी आई। मैं तो नहीं वेखा कि सहाबा कराम ताउन दी बीमारी हज़ारां ते शहीद होए। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला ज़माने खिलाफत ताउन दी बीमारी आई, हज़ारां सहाबी कसम पुरसी हालत दुनिया तो चले गए, मगर मैं नहीं सुना कि सहाबा मसीती आने और ताउन की बीमारी है। अबू उबैदा इब्न जर्राह तू थोड़ा जो खा लेना, मुआज़ इब्न जबल तू थोड़ा जो फासले 4 फुट का फासला रखे, हैं बीमारी नहीं लगेगी। वो अल्लाह ने वो बंदे हो जड़ा नबी पे दस के तुसा है ना कि मुसलमान ने झूठे ची शिफा है। अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु, खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु, अपनी खाला मैमूना बिनते हारिस नबी अलैहिस्सलाम ने घर वाली, खालिद बिन वलीद ने भी खाला लगनी, अब्दुल्ला बिन अब्बास ने भी। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक शादी की थी, 7 भैणां आईयां, एक खालिद बिन वलीद की वालदा आई, एक अब्दुल्ला बिन अब्बास की वालदा आई, 7 शादियां 7 भैणां आईयां, उन्हें एक मैमूना बिनते हारिस। एक खाला ने घर आ गए, राती का टाइम है, दोए पढ़ाए आए खाला को मिलने, और राती अल्लाह ने महबूब नाल खल के नमाज भी दोए पढ़ने, खालिद बिन वलीद भी और अब्दुल्ला बिन अब्बास भी। अने राती का टाइम है तो नबी अलैहिस्सलाम से प्याला दुध आया, अने जिस दुध का प्याला आया तो सज्जे पासे हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास बैठे थे, खब्बे पासे हजरत खालिद बिन वलीद। नबी अलैहिस्सलाम दूध पी के तनावल करके अब्दुल्ला बिन अब्बास दे के आका अगर तू खालिद ना चाह देवे तो ई बेहतर है। नबी अलैहिस्सलाम सज्जे पासे देता और ये सबक देता, जिसे पा के जाना अबू बकर उमर बाएं तरफ, एक देहाती दाएं तरफ, 2 दल्ले रसूल पी के दाएं तरफ देता। अबू बकर उमर अजमत वाले मकाम और फजीलत वाले, मगर नबी अलैहिस्सलाम फरमाया पी दाएं टोर, दाएं टोर। फिर उस सहाबिया जैसे लिखे दा प्याला आका अल्लाह ने महबूब ई तो सना झूठा तो इससे शिफावे, ये खालिद बिन वलीदा मैं नहीं दे सकना, खालिद बिन वलीदा मैं नहीं दे सकना। इतने मुसलमान कदे मड़ुद पानी पीना ना, औरत उसना पानी नहीं पीनी नहीं, तो औरतों ने मड़ुद भी नहीं पीना ने, तो ये अपने आप मुसलमान भी प्यार ने कोई तो जय जड़ा के मैं अपनी औरत मुँह लुक में पाया हूँ हैं। इस्लाम इस चीज़ की इजाजत है ना, इसे शर्म आनी है। तो और मैं उड़ाकर तुझे आसो मौली साहब कह गला करना बहु उस्ताजी गरम होना, गरम नहीं होना, मुसलमान तो बन के दसो जड़े नबी ने तरीके को छोड़ के तुझे कह जा मुसलमान बाकी रह सकते हो, नहीं रह सकते। साहबा ने अंदर ही खाने ने टाइम ते अल्लाह ने महबूब ने तरीका, पीने ने टाइम ते अल्लाह ने महबूब फरमाया। नबी अलैहिस्सलाम जब आदमी घर आया दरवाज़ा खोला, बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ना, शैतान भी कुफ्तरी नमाज पढ़ के आदमी आना ना, शैतान भी नाल अपने शतुंगड़ा कहने के आना आना आज मौली साहब बिस्मिल्लाह नहीं पढ़े अंदर वाड़ ते रात की बेस रहती इन्हीं भी सोचों के नाल असी भी लत्ता शतक को दासा ते रोटी भी मौली साहब ने घर ही खानी है। ते सुबह उठना ते आना बिल्ली दूध पी गई, बिल्ली दूध पी गई तो कुत्ता खिलौत खा गई, कुत्ते नहीं खा दिया, शैतान बड़ा ही का शैतान आ इजाजत देती है। जिस कार कुरान नहीं पढ़ी ना उस कार रोजाना उस्ताद जी राती सुतने आते कोठे से टस टस होने तो बिल्ली ये दौड़नी पे होती डस डस करनी तो ना की तकलीफ। और ताजी आज तबू ना कड़क कड़क नहीं आवाज नहीं, माँ कोई पूछना तो मैं कहना मगर जिन हो सुनी, हाँ माँ दिए जी लगने जिन नहीं। और जिन का अपने नाल आप ने सुन्नत के खिलाफ जिंदगी गुजार के मेरी मावा भैन रात तुम वेख के रोज बर्तन गंदे पाए, नबी अलैहिस्सलाम फरमाया बर्तन साफ करो, ढक के रखो, आग लगी है बुझाओ। नबी अलैहिस्सलाम खुद नमाज में पढ़ ले, एक चूहा आया और एक चिराग हटा के आन के मुसल्ले आग ला दी। नबी अलैहिस्सलाम फरमाया राती सो तो चिराग बंद करके सो, सुबह उठो तो पहले हथा तो हो सकना हाथ राती किधर किधर फेरा, हथा तो अखियां फिर मलो, फिर उस तो बाद दुआ पढ़ो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी अहयाना बाद मा अमातना व इलैहिन नुशूर। फिर वंजो वुजू करो, शैतान राती सोने टाइम 3 घंटा पाना हदीस जाना नबी अलैहिस्सलाम फरमाया सुबह उठ सो 1 घंटा उठ खुल वैसी, वुजू कर सो 2 घंटे खुल सी, नमाज पढ़ सो 3 घंटे खुल सी। तो फरमाया जड़ा आदमी सुबह की नमाज नहीं पढ़ना, अब पुट्ठा सुधर रहना, राती पबजी बहना, उस सुबह सुते होना, नबी अलैहिस्सलाम फरमाया शैतान आन के कन्न पेशाब करना। हाँ ये जड़े सोते ने ना 8 बजे 9 बजे उठे इन्होंने सारे ने कन्ना पेशाब करना ने शैतान, तो जिन्होंने कन्ना पेशाब करी तो पबजी ही वेख सुन और की कर सुन उन्हें रात यही करनी ना, पूरी पूरी रात ही मुसलमान लग गया। गरीब ने पुत्रे कार प्यो पे भीख मंगना, बिल्ले ने पैसे नहीं, कर्जे चाहे तो पुत्र 30 40 50 हज़ार ने मोबाइल पे गेम खेलना, बैठे न सारे 6 8 फिर हम 2 ध्याड़े पहले इफ्तावाद प्रोग्राम है मैं भाइया दसा कि सुजुकी 8 आदमी बैठे थे, 8 वे लगे
परवाह ही नहीं को जुड़ना को जीना को मरना होना बस गड्डी पे सुनी ना तो इबलीस हाथ पागे सुनी इबलीस शैतान कट गए किसी नाल ना दुआ ना सना हजरत कहाँ जा अगे होने लोग को पूछने किधर पे बहने हो जी केड़े इलाकों ना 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 जी उन्होंने ऐसी चीज चाहती कि आपने मगन हो जी नहीं पता वैना वैना टक्कर इतने पे लग गई इतने पे लग गई नहीं पता लोग ऐसे भी हैं कि जब रोटी खाना नासा वाला पावे मोबाइल इतना चस्के नासा वाला पाके मोबाइल नहीं छोड़े खबर पे वैखियां खबर वैको जी वैको जी वो वैको एक काम सीधा ते 50 काम अगुठे मेरिया मावा भैन को जी कितने जो हूँ वैसे जनानियां तड़ाले ने तौर पर वह बाजार आऊँ करने हैलो तो हैलो लगे आऊँ पर खुलियां गल्लां पे होंगे नहीं लगना मां लगना बनाना अमरीकी पैसे फिरने अमरीकी बेचना उसी ने जो नसीबा करना बाजार मोबाइल नहीं चढ़ा आदमी दुकान खोलना रहा वो हेट होवे ना उस दुआ खैर भी करी साहब उस दुआ खैर कराने की लोड़ नहीं हाँ दुआ खैर कराने की भी लोड़ नहीं मैं कारी साहब भी अज पे वहने कि मां ना तुम तुर इंतजार करो तो मैं कि दुआ खैर एक करा के आना मैं कहा पहले ताकीक करके ना करो तले काम खड़ा कर सुन इन होते बांड शरीफ होते पर जुआ खेड़ी हुई दुआ खैर कराओ हाँ जी दुआ खैर कराओ मैं ना एक रात दसी मैं कहा जरा दुआ खैर कराने आवे ना उस ना इलाज मैं दस दे जड़ा आवे उस्ताद जी दुआ खैर करानी जी मैं आसा जी उस्ताद जी आओ जी मोटरसाइकिल आ गया गड्डी आई पे दुआ खैर उस आग भाई मेरी फीस अब 5000 रुपये दुआ खैर नहीं और तेरी मर्जी खैर तू 500 काट चा दी तू फिर आ लगना 4500 चा दी आ जुलना तू एक बार ये जाग दोबारा वेगी तू आपे दुकाना वैसे दस उस्ताद जी असा बचा से दुआ खैर असा नहीं करानी दुआ खैर मुफ्त नहीं उस्ताद जी के हमेशा आका उस किलो ना डब्बा आंदा उसी मिठाई ना वो गुलाब जामुन या सारी में कुछ ही मिठाई वो एक एक दानियाँ सारे दे ना बस दुआ खैर हो गई जी बरकत आ गई बस सुबह दुकानदार ने दुकान चल पाएगी छत्ते तो पट्ठा चाहते हो तो इट्टा सोने की बयानियाँ जी और तले नजरिया ही गलत है सोच ही गलत है हूँ एक तो दयाला ने नाल दो दिन दुआ दुकान खोलना तो वो अन्ना सबुरकार मैं तेरे ग्राहकों तक कट के रह सना दो आदमी नहीं जुमात एक जमात बनी है फिर 10 बाद 2-4 उस निकलने क्योंकि आजकल हर आदमी दीनी जमात में भी चाहना मैं लाला बना तो जैसा लाला बनने ना मौका ना मिलती एक नवी जमात खोल के बैठे थी मैं ना तड़े पे आने बैग में हिसाब ला तो मोटिया मोटिया मैं जमात गिनिया तो मेरे बिल्कुल मेमरी ने जो निकल गया सब कुछ इतना जमात पाकिस्तान है वो कमा एक आदमी है ना ताजी 72 में आ गई 72 नहीं ये तो 7200 हो गया पाकिस्तान है कुछ जमाता जी फलानी तंजीम ते फलानी ते कड्डी वैन जी जमाता दर जमाता निकली क्यों जी मैं लाला बनना चाहना वड्डा बनना चाहना तो मां को वड्डा बनो नहीं देना ऐसा दे कोई नाल दो पार्टनरशिप लग गए लोग एक पे काम चल रहा दुनिया मौका नहीं मिला वड्डा बनने ना नाल एक दुआ अपना काम शुरू कर ले मुसलमान नल तो सहाबा ने अजमत आई कि सहाबा कोई अमल नहीं छोड़ा नबी अलैहिस्सलाम अमल होवे सहाबा नहीं छोड़ ले एक सहाबी ने मैं कहना मांग पीर जुल्फ़िकार अहमद नक्शबंदी साहब ने कहा कि सहाबी ने वाल कुंगरियाले आए मांग नहीं निकलनी है तो लो इन्हीं तार के इनकी तो फेरी के अल्लाह ने महबूब ने मुशाबत में पड़ी मांग कंगी मारने भी खाने पीने भी लिबास पाने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला है आ जाइए इतने तले थे मैं छे के बाढ़ जा लड़की पुत्र था अब्दुल्ला बिन उमर इधर पुत्र वन करो छुरी आन उसाका बजान के इसाका टुकड़ी है वो उसाका बजान कैची क्यों नहीं फरमाया अल्लाह ने महबूब छुरी नाल टुकी थी फालतू है ये अच्छी नहीं लगी था तो टुक सा हज़रत उमर तो नहीं आखा कि वो तो टुकी गई चाह छुरी नाल तो बुरी बुरी लग सी ते तो हम करो निकलना आदमी तो वह कपड़े घंटा घंटा उसी खड़े नहीं ये तो बुरा लगना लाओ जी दुआ पाओ दुआ लाओ त्रिया एक आलिम दिन मुफ्ती शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाने के दो भैन भरा आए प्यो ते माऊ जलाना दौलत बहुत छोड़िए अन्ना भैनुआ जलाना भैनुआ ते भराऊआ शौक गया भराऊआ किस चीज़ ने शौक गया वो माचिस हम लाओ ना तीली शर नहीं करनी शर वो सारी त्याड़ी माचिस मगा के त्याड़ी कम अज कम 50 कार्टून साड़े ते भैन जड़ी उस शौक है वो कपड़ा नहीं चर करना वो कपड़े मंगाए थान ते चर आना करना भैनू पर आओ तीलिया ते कपड़े ने चर के सारी दौलत फना की थी मुसलमान भी जा बस बनवा जा यार यही कपड़े ने कार खलते आ जैकोट पासी कर पैसे की कर सी शीशे के खाल के पूरा तक घंटा ला सी पगड़ी बन हूँ वैक्सी कि तुझी उधर तले फिर निकल सी फिर करे सोना लगना हाँ यार बहुत सोना लगना कम सोने ना हो तो चीड़े सोने खाली पा ठा ठू बना बस
اج مسلمان نبی ہے یہ ایتھے میں وینا لین لاٹ ہاں پیرا جو چنگے جائے بوٹ پائے گٹے دے ستھڑ سٹی ہاں پورے ڈریکولے دے بدماش چھٹے ہوئے چیڑے زنانے نے ویکھو تے مردہ نے ویکھو انہاں ویکھ کے کچھ آنا کہ اللہ نے رسول نہیں یہ غلام ایجا لباس پائی نا ماما پہنا تسی ویکھ کے نو اج تا بازار عورتاں نہ کچھ کپڑا ایجا نہیں جی جس کپڑے تسی چاہ کے ہوں پکڑو نا ایجا کرو اس کپڑے ایجا ہوں چاہ کے تو اس کپڑے جو پورا جان نظر نہ آوے تھا آج کپڑا ہی بے غیرتی آلا بے حیائی آلا انہاں پتہ مسلمان عورت جتنا بے غیرتی بے حیائی آلا کپڑا ہی خرید سی بازارہ جو وانچ کے چنگا کپڑا وانچ کوئی موٹا کپڑا وگا خریدے عورت نہیں خریدی او کپڑا کے جڑا ویک کے لوگ نمائیں کیا مونی شادیاں فرمایا ممیلہ اللہ نے محبوب فرمایا آریاتن قاسیاتن ممیلاتن مائلاتن فرمایا ایک دور آسی میری امت نے عورتاں کپڑا پائے تے ننگیا ہو سن آج وہ دور آگے نے 30 سال پہلے کسی ایجے لوگ نہیں ویکھے آئے پردہ آیا ہر پاسے اور پردہ ختم میں نا علاقہ چکوال ادھر ادھر بیان کرنے میں نا ادھر میں وہنا تے مڑوت کار سوتین تے عورتہ پہ پٹیاں کام کرنیاں عورتہ پہ کاک اپنیاں عورتہ بازار پہ لین دین کرنیاں دسو جس ملک جائے جب پہ ہونا تو اس ملک میرے پر آؤ امن نہیں آ سکنا نے عمران خانہ ہٹاؤ تے اس تو کو اور خان کے نانو جس نی مردی نے میں زندہ جتنا تک ہے مر گیا تے آن کے کدے پاکستان ایجا حالات ہوئے جکر مسلمان کر رہے تے پاکستان امن سکون یا کوئی ایجی چیز جڑی اسلام دسنا او تساں نظر آ گئی اسلام تو بغیر تے میرا اسکر گنانے پتہ نہیں مرا کے دور مر گئے تے آن کے میری قبر تے جتیاں ماریو جوڑی تو غلط آہنیا اسلام تو بغیر اساں ملک نہ گئی اسلام تو بغیر آگ اسلام نہیں تو کچھ بھی نہیں ہے جنہاں ملکن مان کے ویچروں کافرن اگر کافرن ملکن بھی انہاں سکون دندروں نہیں ظاہری امن اگر نظر آنا تو وہ کریکٹر صحابہ دے چلن پائے آج بھی عمر لا بار ملکن بھی قانون تیانا نے بھی فیصلہ ہونا تیدر کا دو پر آل لڑ پر نائی صاحب اور اکاری صاحب عبدالواز صاحب پہنچ کے جی عدالتاں وکیلاں پہ آنا جی ساڑھی ٹالی دے لڑائی وہ کاری صاحب تو میں نٹ قابل کس کے تو میں بھی تیار ہیں اتنے ہزار فیس لگ سی ہے تو پھر آؤ ٹالی تو کے لیے تھا کاری صاحب میں نا جی سام بھی دو مہینہ فیس پھر آ لڑنے 6 سالہ بعد وکیل صاحب آنا بس آج فیصلہ دے کل فیصلہ دالا کس نے لگ گیا دالا دوئی پھر آؤ نا تو پھر ان وکیل صاحب آنا آج آخری تڑائی جج فیصلہ کرے جج کی فیصلہ کرنا کاری صاحب ادھی ٹالی تو چاہوں ادھی پھر آ چاہتے ضروری تو اتنا اللہ کو روپے لانے نہ فیدہ کیا ادھی ٹالی کا کاری صاحب آدھا دی دنیا دینی ہے ادھی ٹالی تو جا کے ادھی چاہ گئے تو اس تو بہتر ہے پہلے تیڑے ہی آخوا کہ آخر ادھی ٹالی جیسا نے تبھی ادھی آنا نے تو چکر لاؤ نہیں تو جان چھڑاؤ بھلا سامی مزہ آنا جوان بچی سا طلاق ہونی ہے میں اپنی جوان بچیاں عدالتاں پرائے وکیلاں کے ججاں کے پرائے مردہ کے چاڑنا صرف کس واسطے کہ میری بچیاں 2-4 ہزار روپڑی مل وجے اپنی کرنی عزت نیلام کرنا اور جتنے تیج چھٹ گئی ہو آگ لاؤ ساری چیزاں ہو چھوڑ دینا ہوئے کی ہوئی جی کچھ نہیں بر لڑائی کی عدالتاں کیس پر میں ایک مولوی صاحب میرا اپنا کیس لگیا خیر ہے جو دین نے سلسلے گیا ایک مولوی صاحب آیا تو میں آگا کہ جو آنا بچی نے مسئلہ لگ گیا طلاق ہو گئی تھی میں آگا ان مسئلہ کی ہوئی مولوی صاحب مسئلہ ہی آنا انہیں مار نہیں دے رہے میں کتنا مار ہے کہ 5,000 یقین کرو میں اس میں کچھ نہیں آ پر میں آگا مولوی صاحب تو کٹنا منگنا 5,000 ماں جوان بچیاں پہ تھیاننا تو چھوڑ دے یارا 5,000 اگر انہیں چاہ یا نہیں تو یا کر کچھ اسی آپ پہ چاہ کے پہنچنے ہیں ویکو مجبوری میرے تے بھی آ سکنی ہے سارا مسلمانہ تے آ سکنی ہے جان بوجھ کے جے کام نہ کراں ہن بچیاں جوان ماں پچا تے میں بڑا معذب سا بیان کہ بچیاں سکولاں وچ بھیجیاں 12-14 پڑھانے کوئی تڑا بعد ہو سی کی ای 14 پڑھ سی 16 پڑھ سی تے کرسی کی کرسی جی بس کھرسی بس ٹور سی کیا پئیں گے کیا کھائیں گے بس یہی کرسی اور کی کرسی اجڑے جادے پہ پھرنیاں 12 پڑھی ای اس نے کسی چاہ دے سی کسی پانی دے سی بس یہ تو کہتے کوئی زیادہ پڑھ سی اگر کر سن کیجی آخر پیسہ نہ اس تو علاوہ تو اور کچھ بھی نہیں مگر میرے پر آپ پیسہ رکھے نہیں میلا آسی ہے دوبارہ عزت گئی نہیں مڑنیا عزت بچانیاں تب بچیاں کار رکھ بچیاں نیا کمائیاں نہ کھا صحابہ جنی کیتے آئی تنگی آئیے 3-3 4-4 10 تیڑے فاقے مگر صحابہ اکرام ایجا کام نہیں کیتے جیسے مسلمان کا انہوں نے بس کردار کیا آپ پہ خود کام کرنے اور کارلنی زندگی بنا کے رکھنی انہوں نے عورتہ بازار اتنی نکلیاں میں باہر آکرہ کہ کتی کی جگہ دستے ہو کہ صحابہ اکرام نے کارلیاں بازار سودا کے نیا گئیاں ہون تے وان کے سودے آندے ہونے کپڑے آندے ہونے انہوں نے ضرورت نہیں آئیاں
مگر مرو ساریا پورا کرنا ہے. اج عورتاں اسا ڈھل چا دے دی اے جا آپ ویلے نہیں ہیں گھر بیٹھے ہیں جی عورتیں ہی سارے کام پہ کرنی ہیں. عورتیں اتھارٹی بنی عورتاں عورت نے جڑا حق قرآن سنو دیتا او دیو اور اساں عزت دیو اس کی خدمت کرو تیوے ماوے پیڑے پھپھیے چاچیے مگر اے جنا کرو کہ جڑا اسا حالات بنائیں جس نے نتیجہ ہی نکلنا. میں ساتھ کیا نا شادی میرے پتر نہیں پیسہ میرا لگ سی پیسہ بھی میرا شادی میرے پتر نہیں خرچہ میرا. تو جس نے شادی نے ٹائم آنا تھے کریلیاں پہ پوچھنا کس کس آسا نام بھی آئے تھے تے کریلی آنی سکا پھر آوہ کاری عبدالواز ایسان نہیں سدھنے ضرورت نہیں میں کیسان سدھے آجی تے کہتے پھر آؤں پھر بعد میں کیا نا ایسا خفن ہو جو ندر کریلے نا موڈ خراب ہویا تے اے جنی کرنا کہ ہتھیاں ہوں لمبا کر کے تو باما پیچھے کر کے نا 1 2 3 گن کے آکو سکا پھر آ میرے کو چھڑانی بھائی ہاں ویا خوشی نے موقع دے پھر آؤں راضی کر تیری مرضی دے آج اے جی ہونا عورتوں مرضی دے پہ چلنے نتیجہ ای نکلنا خرابی پہ آنی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ قول بھی ہے اللہ نے محبوب اسی مکے جہاں تے عورتیں جنی کرنی اور مدینے آیا تے انصار نہیں عورتیں وے کے تے ان بھی چینج ہو گئی تھوڑی جی. پھر حضرت عمر جیسے آنے نا تے حضرت نبی علیہ السلام کی موجودگی حضرت عمر آؤں نا جی تے زنانیاں چھپا جو سیٹ تے ہو جو ایک تڑے نبی علیہ السلام بیٹھے حضرت عمر آئیں تے ایک عورت پہ دف بجانی ہے تے دف یہاں تلے رکھ کے ہوں بہ رہی نبی علیہ السلام ویک کے مسکرائے فرمایا عمر تو اوے تو داں ویک کی شیطان بھی راہ چھوڑ دینا. اور میرا پھراوا غیرت آئی پردے نہیں آئے تھا حضرت عمر نہیں غیرت نہیں وجہ تو میرے رب قرآن اتارے ہیں. حضرت عمر آن کے کہلے محبوب نہ مجھون بار صاحب گیا ازواج بار نہ مجھون بس عمر نہیں غیرت اللہ پاک ہاں غیرت ہے اللہ پاک کہ میرے محبوب پردے نہ کم آگے عمر نہیں پسند کرنا غیرت صحابہ چاہیے وہ جو کام نہیں کرنے. ازواج مطہرات پاک پوتر ماما عزت والیاں ماما قرآنی روحانی وجدانی ایمانی ماما ایسیا باپردہ خاتون ایسیا پاک دامن عورتاں انہاں بھی اللہ نے محبوب سفر کھڑ لے تے نال سواری نے اتے ہوتا جو نیا اتے ڈولی رکھی نہیں آئی پردے ورنہ کی زمین صحابہ تو پاک کوئی ہو سی ازواج مطہرات تو کوئی پاک ہو سی نہیں. ایک ایسا آدمی جڑا آدمی نبی علیہ السلام نے کارے جننا وڈا ہو گیا اللہ نے محبوب آقا گیا تو بات کرانا تو بھی پاک تھی بھی پاک کارے صحابی آئے اللہ نے محبوب آقا میمونہ سیٹ تھے صفیہ سیٹ تھے اللہ نے محبوب عبداللہ بن ام مکتوم تا نابینا فرمایا او نابینا تسی تا نابینا نہیں ہونا پاک عورتاں. اسی مسلمان اس پاس بالکل گیا اس از اسلام میری ماما پڑھنا بھی تے پھر بھی اپنی زندگی نافذ کر سو تو سکون بھی آسی نے ایک کار ہے اس نے کار سکون دا کار السکون علاقہ سکون تے کہتے اسلام تو 800 تے چیزاں ودانے نال تے پیسے ودانے نال تے تنخواہ ودانے نال تے ملک کوئی ترقی نہیں کرنا ملکوں نے ترقیاں کیتیاں جنہوں نے اندر اسلامی نظام آیا تھوڑا بھی ہے تو اس نے زکوٰۃ لوگ کہنے کے پھرنے تے زکوٰۃ کے نیالہ کچھ نہیں تے دینے والے ماؤں تو زکوٰۃ کے نیالے پورا پاکستان تے دینے والے کاٹ ایسا سے اس ملک 100% نہیں تو کم از کم 80% جڑا رہی ملک پہ سود تے چلنا سودی کاروبار پہ انہیں بینکیں سود ہر پاسے سود اور سود نہیں نویں نویں شکل نہیں ای لاٹری تو وہ لاٹری تو یہ سکوٹر رکھے جی. میں ایک آدمی فون کیتا کہ جی میں فلانے علاقے جو بولنا موٹر سائیکل پہ ملنا یہ جائے تو میں آکا جوا اتنا تیری سمجھ نہیں آنا کہ تو 10,000 روپے دے کے تے 50,000 موٹر سائیکل کا ریلے کو کھڑنا پیا سوچ تو صحیح نہ کدھر جائے دے جوا انہاں کاموں کو بچو لاٹریاں ماٹریاں کو تے ویسیاں تے پتہ نہیں کی حلال نہیں کمائی کرو اس دے بھی اللہ نے حکم زندہ کرو ماما پینا بھی پھر آ بھی تے اس آگے پہنچانے کی کوشش کرو اسلام نافذ کرو نماز ٹائم تے پڑھو کوئی مرنا تو مرے غمی خوشی صحابہ نماز نہیں چھوڑی غم بھی آیا نماز پہلے آئی رائے تو کوئی پتہ لگا غم آ گیا 2 رکعت نماز پڑھ کے اللہ در متوجہ حالات آ گئے پریشانی آ گئی طوفان آ گیا اللہ نے محبوب بھی عمل کیتا صحابہ بھی کر کے دسات اسی بھی کوشش کر سکتا ہے انشاءاللہ حالات بھی سازگار ملک بھی سازگار امن ہی امن اگر نہیں تو میرے پھر آپ پریشانی ادھر بھی تے آخرت بھی دنیا نہ معاملہ نہیں دنیا نہ معاملہ میرے پھر آؤ آخرت نہ آخرت. قرآن کریم اللہ پاک آنا فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ اے لوگو سن کے لو اللہ تساں بدستنا جڑے لوگ یخافونا فرمایا جڑے لوگ نہیں ڈرنے علی امری جڑا آگیا امر نبی نے سنو طریقہ اس تو ہٹ گئے اللہ پاک آنا ان تصیبوا فتنہ او یصیبہم عذاب علیم دنیا بھی
دلیل کرتے تے آخر دی بھی عذاب دیتے دو عذاب تے چکسو میرے نبی نی شریعت نہیں تے میرے حکمانی مخالفت کر دو دو سزاواں مل سنے دنیا بھی آزمائشیں پاسنے عذاب علیم اگے دردناک عذاب دے سنے اللہ پاک میری تسنی تمام ماں پڑھنی حفاظت کرے اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ